खुश आमदेद सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम का नाम है गुड मॉर्निंग कराची और मेरा नाम है मोहम्मद यासिर। नज़रीन, प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची में मुख्तलिफ मामलों और मसाइल के हवाले से गुफ्तगू करते हैं और कोशिश हमेशा से ये रही है कि अवामी नौइयत के मामलों और मसाइल प्रोग्राम में ज़ेर बहस लाए जाएँ। मुख्तलिफ मामलात के हवाले से प्रोग्राम देखने वाले निशानदेही करते हैं, अपने पैगामात भेजते हैं और ऐसे मौज़ूआत की निशानदेही करते हैं कि जिसके ऊपर वो चाहते हैं कि बात की जाए, गुफ्तगू की जाए। अमूमन मैं हमेशा ये बात दोहराता हूँ कि ऐसे मौज़ूआत और मामलात अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर कम ज़ेर बहस आ रहे हैं, ख़ास तौर पे समाजी नौइयत के मामलात और मसाइल। अब सबसे बड़ा जो मसला इस वक्त दरपेश है वो यही है, ख़्याल ये है, एक तो तालीम की कमी, बल्कि कमी तो कहना मुनासिब नहीं होगा, एक कहत अब पड़ चुका है जिसकी वजह से समाजी मसाइल में बेपनाह इजाफा हुआ है। और फिर दूसरी चीज़ ये कि क्योंकि तरबियत का भी कोई अहतमाम नहीं है, तो ये एक बड़ी वजह बन रहा है कि जो सिस्टम हम देख रहे हैं सुबह से लेकर शाम तक जगह जगह जिसमें ख़राबियों की निशानदही करते हैं, ये उसकी एक बड़ी वजह है। अब इस सिलसिले का आगाज़ कैसे किया जाए, इसको समझने की ज़रूरत है और कोशिश यही करते हैं कि ये बात बावर कराई जाए और समझाई जाए कि इस सिलसिले का आगाज़ जो है वो अपने घर से शुरू होता है। मगर क्या कीजिए कि हमारी जो सोचने समझने की जो सलाहियत है वो सलब कर ली गई है। अब हाल ये है कि अगर किसी माकूल आदमी से भी अगर आप गुफ्तगू करेंगे जिस किस्म की वो गुफ्तगू इस वक्त कर रहा है, तो हम ये सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि आया इसने कुछ सीखा भी है। यकीनन तालीम की रसीदें हम सब के पास मौजूद हैं, दर्जनों के हिसाब से हैं, मगर क्या वजह है कि जब हम सड़क पे चल रहे हैं या गाड़ी चला रहे हैं या किसी से बात कर रहे हैं या मुबाहिसा कर रहे हैं या इख्तिलाफ़ कर रहे हैं या सोशल मीडिया के ज़रिए कुछ लिख रहे हैं, तो उससे कहीं से इस चीज़ का नहीं पता चलता कि आया ये शख्स तरबियत याफ्ता या पढ़ा लिखा है। इस नहज तक हम पहुँच चुके हैं। तो इस सिलसिले को कैसे दुरुस्त किया जाए, ये हमारे लिए इस वक्त सबसे बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है। दूसरी तरफ ये कि वो जो मसाइल हैं साल साल चलते आ रही हैं, उसकी निशानदही बारहा करते रहे हैं। कैसे सूरत हाल को बेहतर बनाया जाए सिस्टम में रहते हुए, जहाँ पर इस तरह की हुकूमतें मौजूद हों, बिलखुसूस इनके अंदर सुबह से लेकर शाम तक जो तमाशा हमारे सामने हैं, जो कुछ हो रहा है और उसके बाद जिस किस्म के बयानात दिए जाते हैं हुकूमती नुमाइंदों की जानिब से, तो यकीनन ऐसा ही महसूस होता है कि तमस्खुर उड़ाया जा रहा है, एक आम आदमी का इस्तेहसाल किया जा रहा है और एक आम आदमी इसमें बिल्कुल बिल्कुल मुतमईन हमें नज़र आता है, ना इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने के लिए तैयार है, न इस सारे सिलसिले को बदलने की उसके अंदर हिम्मत और सकत बाकी है। तो इन हालात से कैसे समझौता करना है, ये शायद उसने सीख लिया है। बात मुख्तसर करूँगा, थोड़ी सी पेचीदा बात है, बहुत सारे लोग शायद इसको ना समझ सकें, लेकिन ये है कि बात करना वक्त की ज़रूरत है। दूसरी तरफ जो मौशी मामलात हैं जो संभलने का नाम नहीं ले रहे हैं, उसके अंदर कैसे बेहतरी लाई जाए। शायद हुकूमतों की अब ये ज़िम्मेदारी बाकी नहीं रही है कि वो इन मौशी मामलात को बेहतर करे या उनकी तरजीहात में शामिल हो। हाँ, यह है कि आपके लिए ज़मीन ज़रूर तंग की जाएगी। पेट्रोलियम की कीमत के हवाले से गुज़िश्ता रात एक मैसेज भेजा गया कि इस हद तक इम्कानात हैं, क्योंकि दूसरी तरफ जो सूरत हाल है वो अब कंट्रोल हो चुकी है। ऐसी कोई उम्मीद बाकी नहीं है कि मज़ीद अब पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया जाए। मगर क्या कीजिए, जैसे मैंने कहा कि लोगों ने हालात से क्योंकि समझौता कर लिया है, वो इसके लिए तैयार हैं और उनको ज़हनी तौर पर तैयार कर दिया गया है। तो याद रखिए कि अगर आपकी जेबों पर एक दफ़ा फिर डाका मारा गया तो आप इस दफ़ा भी कुछ नहीं करेंगे। मौजूद मेहमान स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाएँ, उनको गुफ्तगू के लिए मधु का रखा है, उनको खुशामदीद कहूँगा। जनाब मोहम्मद आमिर रफ़ी साहब, जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान बिज़नेस फोरम कराची और इस वक्त बिज़नेस फोरम के एक्टिंग प्रेसिडेंट भी हैं। तो आमिर रफ़ी साहब को मैं खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया जनाब आमिर साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। आप वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। उनके हमरा तशरीफ़ फरमाए जनाब डॉक्टर मोहम्मद याहिया अंजुम साहब, जनरल फिजिशियन हैं और इसके साथ साथ एक समाजी कारकुन भी हमारे बहुत मोहतरम है। सुबह के वक्त मधु का रखा है, उन्हें खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। तो आमिर साहब, अब सूरत हाल आपके सामने है, आपकी तो बड़ी कोशिशें हो रही हैं इस हवाले से। बड़ी खुशाइन बात है कि एक जो रोज़गार का मसला है जिसका भी मैंने तस्करा किया कि मज़ाहिर ऐसा मालूम होता है कि हुकूमत की तरजीहात में ये चीज़ अब शामिल नहीं है। वो कि यहाँ पर गोलियाँ मीठी बड़ी बेची गई, 1.5 करोड़ नौकरियाँ, 50 लाख घर, न जाने इस किस्म के कितने दावे और वादे होते रहे, मगर नतीजा उसका सिफर ही रहा क्योंकि लोगों ने हालात से समझौता कर लिया। मगर आप वाक़तन इसके ऊपर संजीदा कोशिश कर रहे हैं, जो कि बड़ा खुशाइन है। और बहुत सारे बिज़नेस फोरम पाकिस्तान में बने हुए हैं। अब वो क्या कोशिशें और काविशें कर रहे हैं, मेरी नज़र से शायद वो दूर हैं या मैं उसको नहीं देख पाता, नज़र वैसे भी ख़राब है। मगर ये कि आप जो कोशिशें कर रहे हैं संजीदा, वो शायद मुझे नज़र आ रही हैं। इसके हवाले से चाहूँगा ज़रा गुफ्तगू कीजिए कि ये जो हम हमेशा ज़ोर देते आए कि मईशत की बेहतरी के लिए लोगों को रोज़गार के मौक़े देने हैं, उस हवाले से जो काम हो रहा है उस पर ज़रा फरमाइए क्या करें। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया यासिर भाई आपका कि एक दफ़ा फिर
آپ نے جو ہے وہ اپنے شو کا حصہ بنایا آپ ہے، کا اور کراچی کو، پاکستان کو، اس کی معیشت کو، اور یہاں جو ہمارا اس وقت طرز زندگی ہے، آپ نے انٹرو میں بڑا اچھا ذکر کیا کہ ہماری جو ایتھیکل ویلیوز ہیں وہ ہمیں معاشرے میں نظر کیوں نہیں آتی. میں جو بنیادی طور پر سمجھتا ہوں اس کی وجہ وہ یہ ہے کہ ہم نے مذہب کو یا دین کو جو ہے وہ چند چیزوں کے اندر جو ہے مرکوز رکھ دیا ہے. بہت خوب. کہ ہم مسجد کے گیٹ کے اندر داخل ہوتے ہیں تو ہماری چپلیں ٹیڑھی میڑھی ہوتی ہیں اور ہم اندر صف سیدھی کر رہے ہوتے ہیں. بہت خوب. بہت خوب. تو وہ جو صف سیدھی کرنا ہے وہ اس سے نہ مجھے شاید سکھایا جا رہا ہے، نہ میں سیکھنے کے لیے شاید تیار ہو رہا ہوں بہت خوب. کہ وہ چپلیں بھی پوری شیلفیں رکھی ہوئی ہوتی ہیں اور ہم رکھتے باہر ہیں. اچھا، وہیں مسجد کے باہر میں اپنی موٹر سائیکل، گاڑی، کوئی بھی آپ کی گاڑی کے پیچھے ٹیڑھی میڑھی کر کے آ جاؤں گا، یہ گناہ ہے. یقیناً یہ ایسا ہی ہے. بہت اچھی بات تو ہے. آج کے او لیول اسکولز ہوں یا لاکھوں اور ہزاروں روپے فیس دینے والے اسکولز ہوں یا ہماری دیکھیں مساجد و مدارس ہوں، ایک ہی انسٹیٹیوشن ہے، وہ آپ کا گھر ہے. جس نے گھر کے اندر سے کچھ چیزیں سیکھ لیں تو سیکھ لیں. اور میں میڈیا پہ بیٹھا ہوں، مگر آج کل میڈیا بھی جو ہے نا ہائپ اسی کی کریٹ ہوتی ہے کہ جہاں بدتمیزی ہو. میں اور آپ اگر آج یہاں بہت اچھے ماحول میں اخلاق سے بات کر رہے ہیں، کوئی خبر نہیں ہے. ایسا ہی. اور میں اور آپ اگر آج اس اسٹوڈیو میں لڑ پڑیں تو شاید یہ پاکستان کی بہت بڑی خبر بن جائے گی. خبر بن جائے گی، مشہور بھی ہو جائیں گے ہم. ہم نے اپنی ایتھیکل ویلیوز کیا بنائی ہے؟ کیا بدتمیزی کرنا، کیا بد اخلاقی کرنا، یا ہماری ایتھیکل ویلیوز یہ ہونی چاہیے ڈائلاگ کرنا، بات کرنا، یہ جو سگنل کا توڑنا ہے، کیا یہ نیکی ہے یا بدی ہے؟ یہ گناہ ہے کہ ثواب ہے؟ لوگوں کو کچرا پھینکنا، صفائی کا خیال نہیں رکھنا، احادیث آئی ہیں اس بارے میں، دین ہمیں ترغیب دیتا ہے، خود نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اس کے حوالے سے ہمارے لیے نمونہ ہے. تو یہ جو ایتھیکل ویلیوز ہے، سچ بولنا، دیانتداری قائم رکھنا، وعدے کو وفا کرنا، یہ تو مطلب ہمیں اس وقت اپنے معاشرے میں دیکھتا ہوں کہ میں اگر کہیں جھوٹ بول رہا ہوں تو کوئی مجھے ٹوکنے والا نہیں ہے. میں اگر وعدہ خلافی کروں تو لوگ کہتے ہیں یہ تو بزنس آرٹ ہے. تو یہ ہماری ویلیوز نہیں ہے. اگر ہماری پہچان جو ہے وہ اگر ہم جس نظریے سے، جس دین سے بلانگ کرتے ہیں، تو اس میں ہماری پہچان تو یہ ہے کہ سچ بولنا، ہماری پہچان تو یہ ہے دیانتداری، ہماری پہچان تو یہ ہے وقت کی پابندی، ہماری پہچان تو یہ ہے وعدے کو وفا کرنا. تو یہ جو چیزیں ہوں گی، یہ ٹارگٹ جب آپ کریں گے، نفع تو دیکھیں ویسے ہی آ جاتا ہے. واہ. تو آپ ٹارگٹ کریں گے رحمت کو، آپ ٹارگٹ کریں گے برکت کو. جی. رحمت کو ٹارگٹ کریں گے، سچ بولنے کو ٹارگٹ کریں گے، رحمت آئے گی، برکت آئے گی. بہت خوب. اور نفع تو اس کے ساتھ اٹیچڈ ہے، وہ تو آپ کو ملنا ہی ہے. اب آپ چاہے جھوٹ بول کے لیں، سچ بول کے لیں. تو آپ کا سوال اکنامکس کے حوالے تھا، آپ کا سوال معیشت کے حوالے سے تھا. تو آن بہاف آف پاکستان بزنس فورم ہمارا سلوگن پروفٹ یعنی ہیئر آفٹر ہے. اور ہم بیسیکلی سب سے پہلے تو ہم ایتھیکل ویلیوز پہ کام کرتے ہیں. ہم جو ہے وہ لوگوں کو اور اپنے ممبرز کو یہ ٹرین کرتے ہیں کہ آپ کی جو پروڈکٹ ہے اس پروڈکٹ میں کیا سچائی موجود ہے، اس پروڈکٹ میں دیانتداری موجود ہے. بالکل. بلکہ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ جب ایک سیمینار کے اندر ایک پروڈکٹ مینوفیکچرر ہے، بہت لیڈنگ پروڈکٹ مینوفیکچرر ہے، پاکستان کی ایک شان ہے وہ. تو اس کے مالک کے جب یہ الفاظ آپ سنیں گے تو آپ کو بھی خوشی ہوگی ڈاکٹر صاحب کہ اس نے اپنے مارکیٹنگ مینیجر کو یہ بات کہی کہ کل قیامت کے روز اللہ تعالیٰ مجھ سے پوچھیں گے کہ تم نے یہ جو مسالے کا ڈبہ اتنے کا بیچا ہے تو کیا یہ جسٹیفائڈ تھا. تو آج آپ دیکھیں اس کا نام جو ہے دنیا کے اندر ہے، پاکستان کی پروڈکٹ ہے مگر دنیا میں پہچان ہے اس کی. تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ آپ کی پروڈکٹ کے اندر وہ برکت ڈالتی ہیں. پیسے تو سبھی کما لیتے ہیں، پیسہ کمانا کوئی آرٹ نہیں ہے. اصل چیز ہے یہ جو کریڈیبلٹی، یہ جو برکت ہے، یہ جو رحمت ہے. تو الحمدللہ آج بلکہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آج ہماری جو ہے وہ لانچنگ سیریمنی ہے. میرا برانڈ پاکستان کی لاہور میں ہمارا 14 اگست کو ہو رہا ہے، اور کراچی کے اندر جو ہے وہ 2 اور 3 جنوری کو جو ہے کراچی ایکسپو سینٹر میں، لاہور میں بھی ایکسپو سینٹر میں ہے. اور ہم ایکسکلوزیولی میرا برانڈ پاکستان جو کر رہے ہیں وہ صرف میڈ ان پاکستان پروڈکٹس اور برانڈ کو پروموٹ کرنے کے لیے کر رہے ہیں. بہت سارے ملٹی نیشنل ادارے ہم سے رابطہ کرتے ہیں، مگر چونکہ ہمارا پلیٹ فارم جو ہے وہ پاکستانی پروڈکٹ کو آگے کرنا ہے، پاکستان کے ایس ایم ایز کو آگے لے کے چلنا ہے. تو اس طرح اس ابھی کراچی کے اندر آج یہ لانچنگ سیریمنی ہو رہی ہے، اسی طرح لاہور میں بھی ہوگی. اور 14 اور 15 اگست کو بھی لاہور ایکسپو سینٹر میں، اور کراچی میں 2 اور 3 جنوری کو جو پروگرام ہو رہا ہے، اس کے نتیجے کے اندر جو ہے وہ ہم لوگوں کو جو ہے وہاں سکھاتے ہیں کہ کس طرح بڑے برانڈز کے ساتھ بیٹھیں آپ وہاں آن کر اور اب ان سے سیکھیں. اور بڑا برانڈز کو بھی اسی لیے بلاتے ہیں، وہ بھی آتے ہیں، ان کا بھی بڑا شکریہ ہے تمام برانڈز کا کہ وہ آتے ہیں اور وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، وہ انرجی بنتے ہیں، وہ روشن مثال بنتے ہیں. وہ آج کے یوتھ کے لیے ایک امید ہے کہ بھائی آپ کو امریکہ، آپ کو کہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے. اس ملک کے اندر اتنی پوٹینشیل موجود ہے.
25 करोड़ आपके कस्टमर तो इस मुल्क के अंदर मौजूद हैं, इस शहर के अंदर 4 करोड़ कस्टमर इस शहर के अंदर मौजूद हैं। तो वो बता रहे होते हैं कि देखिए हम भी कल के एक आम से दुकानदार थे, हम भी कल की एक कॉटेज इंडस्ट्री थे, आज हम जो बड़े हैं हमारी एक सक्सेस स्टोरी है। उनकी सक्सेस स्टोरी लोगों को सुनाते हैं, नेटवर्किंग लॉन्च बनाते हैं, B2B भी करते हैं, B2C भी करते हैं। एटॉमिक पावर तो हम बन गए, माशी पावर बनने के लिए हम क्या रोल अदा कर सकते हैं, हम क्या एफर्ट्स कर सकते हैं। पाकिस्तान बिजनेस फोरम के प्लेटफॉर्म से हम अक्रॉस पाकिस्तान तमाम चैप्टर्स हमारे जो हैं वो इसके लिए काम कर रहे होते हैं। और मैं गवर्नमेंट से भी कहूँगा, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट है, कि आप बिजनेस के अंदर बिजनेस के लोगों को जब तक इनपुट नहीं करेंगे, उनका जो है वो इनपुट नहीं लेंगे, तो इस मुल्क के आप कितने ही लाख फिगर्स वाले बजट बना लें, वो लोगों के लिए कार फरमा नहीं होगा। क्या अच्छी बात है। बिल्कुल ऐसे ही कि मईशत को चलाने के लिए फिर आपको मईशत दान की ज़रूरत होती है, मगर यहाँ पे बैंकर से, IMF के मुलाजमीन से जब खिदमत ली जाती हैं तो नतीजा आपके सामने है जो मुल्क का इस वक्त मशी सूरत हाल है। इसमें मज़ीद तो तबसरा नहीं करना चाहूँगा। डॉक्टर साहब की तरफ आता हूँ ज़रा, और डॉक्टर साहब से ज़रा बात होगी। समाजी कामों के हवाले से माशाल्लाह काफ़ी पेश रहते हैं। डॉक्टर साहब क्या मसरूफियत आजकल है, ज़रा उसके हवाले से भी आगाह करें। और दूसरा ये कि जैसे अभी बात हो रही थी, आमिर भाई ने हमारे तस्करा किया कि बिज़नेस करने का तरीका, हमारे यहाँ तो एक सबसे बड़ा इशू ये है कि सुबह से लेकर शाम तक बात ये होती है कि एक्सेस टू फाइनेंस दिया जाए, कि वो पैसा कहीं से आए जहाँ से वो कर सकें। जैसे हुकूमतों को मैंने कहा कि तमाम मामलात से अब बरीउज़्ज़मा हैं लोगों की फलाह के और भलाई के कामों से, तो ये अब खुद कैसे किया जाएगा, एक सवाल होता होगा। आपके पास भी यकीनन लोग आते होंगे, एसाइलिन आते होंगे, क्या आपके सामने सूरत हाल आ रही है, ख़ास तौर पर इस वक्त जो फ़ी ज़माना मौशी चैलेंजेस हैं? चाहूँगा ज़रा इस पर तबसरा कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया यासिर भाई और K21 और गाहे बगाहे मुझे मदऊ करते रहते हैं, बहुत शुक्रिया आपका। बहुत अच्छी बात फरमाई आमिर भाई ने कि मस्जिद के बाहर हमारे जूते टेढ़े होते हैं और मस्जिद में हमें कहा जाता है कि सफ़े सीधी करें जी। मैंने असातिज़ा से सुना कि अगर फरमाते हैं कि अगर सफ़ टेढ़ी होगी तो आपके दिल भी टेढ़े हो जाएंगे और दिलों के अंदर हमारे वो मुनाफ़क़त आ जाएगी और हम एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करेंगे। आज वही दौर जा रहा है। अब वही कि अल्लाह के नबी ने तो फरमाया कि कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, कि अपने घर वालों को, अपने आप को जहन्नम की आग से बचाइए। हमने स्टेज पे तो बैठ के कह दिया कि अल्लाह के नबी ने ये फरमाया, ये हदीस है, और ख़ुद मैं उस पर कितना अमल करता हूँ ये मुझे अपने गिरबान में झांकना चाहिए। आप एक उंगली दूसरी की तरफ करेंगे तो 4 कहते 3 या 4 आपकी तरफ आएंगी उंगलियां। हम अपने आप पर तो इस्लाम नाफिज नहीं करते और दूसरों को बैठ के हम किस तरह गए। यही आज वो उलमा नहीं रहे मादरत के साथ, कि जो कहते हैं ना कि वली वो हो जिसको देख के अल्लाह याद आ जाए। अल्लाह के नबी के हुक्मों को हमने छोड़ दिया, अल्लाह पाक के तरीक़ों को हमने छोड़ दिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन्नतें फरमाई थी वो छोड़ दिया। आपका नॉलेज माशाल्लाह मुझसे बहुत ज़्यादा है। आपने सुना होगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई जंग थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइए जंग क्यों हार गए, तो कहा कि सुन्नत एक नबी की छूट गई, मिसवाक हमने नहीं की। तो दूसरे दिन सब मिसवाक करने लगे, दुश्मन देखना ये दांत तेज करेंगे तुम्हें कच्चे खा जाएंगे, तो वो भाग गए। एक सुन्नत को जिंदा करने से अल्लाह पाक ने कितनी बड़ी कामयाबी दे दी। और आज हम इस गए गुजरे दौर के अंदर अगर अल्लाह के नबी की फरमाया कि एक सुन्नत को जिंदा करते तो 70 शहीदों का सवाब मिलता है। लेकिन आज हम अपनी ज़िंदगी में देखें हमें कितनी सुन्नतें हम छोड़ रहे हैं, कितने अल्लाह के हुक्मों को हम छोड़ रहे हैं और हम क्या कर रहे हैं। मैं एक जगह पढ़ रहा था कि आने वाला कुछ दौर के अंदर या शायद वो दौर आ चुका है कि डिप्रेशन दुनिया की एक बहुत बड़ी बीमारी बन जाएगी। आज अब देखें हमें फ्रस्ट्रेशन का शिकार कर दिया गया। आज साइकेट्रिक डॉक्टर्स के पास लाइनें लगी हुई हैं, बल्कि हमारे पास कई लोग ऐसे आते हैं हम उनसे कहते हैं आप साइकेट्रिक के पास जाए, उनकी क्लास अटेंड करें, सारा कुछ उनसे सुने, लेकिन वो कहते हैं हम नहीं जा पाते, उनकी फीसें हम कहाँ से दें। डॉक्टर साहब आप हमें कोई ट्रैंकुलाइजर दे दें, कोई हमें ऐसी मेडिसिन दे दें जिससे हम रिलैक्सेबल हो जाए। बिल्कुल ऐसा ही है। एक दफ़ा एक किसी साहबी ने, अल्लाह कमी बेशी माफ़ फरमाए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि फ़लाँ शख्स झूठ बोलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जो झूठ बोलता है वो मुसलमान हो नहीं सकता। अगर हम इस चीज़ को हम गौर कर लें, इस एक हदीस पे हम गौर कर लें, तो मैं कह रहा हूँ मुआशरे के अंदर से बहुत सारी बीमारियाँ, बहुत सारी बुराइयाँ जो है ना वो ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन हम गौर ही नहीं करते, बल्कि झूठ तो मैं देखता ना कि मोबाइल, अब्बू घर पे बैठे हैं, अब पापा फलाने का फ़ोन आया, उसको बोला अब्बा घर पे नहीं है। अब मोबाइल से बेटा को कह रहा है कि अब्बा घर पे नहीं, यानी हम अपने घर से बेटे को तरबियत दे रहे हैं। और बेटा अगर वो किसी कारोबार में लग जाता है
تو ہمارے یہاں اللہ معاف کرے بہت وہ گندا سا لفظ ہے، یار میں نے فلاں کو ٹوپی دے دی، یار میں نے یہ نہیں، ٹوپی الفاظ استعمال ہمارے لیے کامن ہو چکا بالکل ہے، ایسا ہی اور یہ نہیں دیکھتے کہ ہم بچے کو گھر سے کیا تربیت دے رہے ہیں، اور ہم نے اگر اسی راہ پہ ابھی سے اس کو لگا دیا تو آگے جا کے یہ کیا بنے گا. بالکل ایسا ہی. ملک کا وہی حال ہے، ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کے بہت کچھ ہم بنا دیتے ہیں، لیکن باہر تو نکل کے دیکھیں غریب پہ کیا گزر رہی ہے، ایسا ہی. غریب پہ کیا گزر رہی ہے، وہ کس طرح زندگی گزار رہا ہے، وہ کیا حالات ہو رہے ہیں، وہ کس طرح ہو رہا ہے. بس اللہ تعالیٰ معاف ہماری فرمائے. ترجیحات میں نہیں ہے، بالکل آپ نے وجہ فرمایا ہے. واقعتاً یہی صورت حال ہے جس کی ابھی یہاں پر بات ہو رہی ہے. اور لوگ، میں اس کا جو ذمہ داری ہے اپنی ناقص رائے کے مطابق سمجھتا یہ ہوں، تھوڑا بہت جو حالات کا مطالعہ کیا یا ارد گرد کے ممالک کو دیکھا جن کی معیشت کے بارے میں ہم نے پڑھنا شروع کیا کہ بہتری کہاں سے آئی، تو وہ لوگوں کے اپنے اندر سے بہتری آنا شروع ہوئی ہے. سب سے پہلے معاملات کی درستگی کے حوالے سے اب یہ موضوع دوسری طرف چلا جائے گا، مگر اتنا چاہتے ہوئے یہ بات کرنا وقت کی ضرورت ہے کہ جو ساری جو پریکٹسز اسلام کے اندر ہیں جس کا بھی یہاں تذکرہ ہوا، اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی زندگیوں پر اس کو رائج کریں تاکہ آپ کی زندگی بھی بہتر ہو، اس سے آپ کا معاشرہ بہتر ہو، اور لامحالہ جب معاشرہ بہتر ہو جائے گا تو ملک جس کا ہم تذکرہ کرتے ہیں وہ اسی معاشرے سے ہے، اور اگر معاشرہ صحیح نہیں ہے تو پھر ملک کی جو صورت حال ہے آپ کے سامنے، اس سے بہتر اور کیا مثال ہو سکتی ہے. اب ذرا آگے ایکسیس ٹو فائننس کے حوالے سے جیسے بات ہو رہی ہے، اب ہوتا یہ کہ جو معاشی صورت حال جب ایسی ہو کہ جہاں سودی نظام کا ایک غلبہ ہوا آپ کے اوپر، نہ چاہتے ہوئے آپ اس سے نہیں باہر آ پا رہے اور چاہتے نہیں ہیں نکلنا، نہیں آ پا رہے تو ایک چیز ہے، آپ چاہتے نہیں ہیں اس سے نکلنا. پھر یہ کہ میں تھوڑی بہت معیشت جانتا ہوں، زیادہ نہیں، بہت معمولی سی چیز ہے، بڑی بنیادی چیز میں نے ایک یہ پڑھی کہ اگر آپ سودی نظام کو اگر قائم کر کوشش کریں گے کہ معاشی اصطلاحات لے کر آئی جائیں، بہتری کی طرف جائیں، تو کسی سیگمنٹ کو اٹھا کے دیکھ لیں جو اس میں بہتری نہیں آ سکتی. آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ پھر یہ جیسے میں نے ایکسیس ٹو فائننس کی بات کی، ابھی سارا نظام ڈسٹرب ہو جائے گا، آپ کی انفلیشن بڑھنے دیں، پھر آپ یہ جو ڈسکاؤنٹ ریٹ کو سنگل ڈیجٹ پر زبردستی کھینچ کے نیچے لانے کی کوشش کر رہے تھے، یہ خواب آپ کا شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکے گا. ذرا فرمائیے یہ کیسے ممکن ہوگا، ایک عام آدمی کو رسائی کیسے دیں گے کیپٹل تک کا بڑی اچھی ایکسیس ٹو بات فائننس؟ کی یاسر بھائی آپ نے بھی، اور ڈاکٹر صاحب نے بھی بڑی اچھی توجہ دلائی ہے ان سب چیزوں کے اوپر. دیکھیں اگین ہم جائیں گے برکت اور رحمت پر، تو مجھے بتائیے کہ سود پہ کاروبار کر کے یا سود پہ صرف ہم گواہی دے کر بھی، اب اس کی تو احادیث کے اندر منیمم مثال بھی جو سب ہے سے کہ کم منیمم درجہ جو پینلٹی بھی جو ہے نا وہ کتنا خطرناک ہے. تو آج تو ہمارے یہاں ہم دیکھتے ہیں زیادہ افراد نہیں، چند ایک افراد تو اس کے اوپر یہ بھی انفلائز کرتے ہیں کہ بھائی اس کے بغیر تو گزارا نہیں ہے، گزارا نہیں. اور ایک تھوڑی تعداد اس سودی کاروبار کے اندر براہ راست ملوث ہے. اور براہ راست ملوث نہ ہونا ایک الگ چیز ہے، مگر کیا بحیثیت 25 کروڑ آبادی کے میں عامر رفیع آج اس پروگرام میں آپ کے بیٹھا ہوا ہوں، کیا میں اس کو ناپسند کرتا ہوں سودی نظام کو؟ کیا میں سب اس سے کے بڑا خاتمے سوال کے ہے. لیے کوئی جدوجہد کر رہا ہوں؟ کیا اس کے خاتمے کے لیے، اس کو کم کرنے کے لیے، اس کو ختم کرنے کے لیے میری کیا ایفرٹس ہیں؟ تو ہمیں تو ہے وہ اپنے حصے کا جواب دینا ہے. تو وہ دنیا کی جتنی بھی سودی اس وقت آپ دیکھ لیں معیشتیں جو ہیں وہ تباہی کے دہانے پر ہیں، اور تباہ یہ ہو پورا چکی ایک نظام جو ہے نا یہ زمین بوس ہونے والا ہے اور ہو بھی رہا ہے. جس طرح سوویت یونین کا نظام کمیونزم کو جو ہے وہ ماسکو کے اندر پناہ نہیں ملی ہے، اسی طرح جو ہے وہ کیپٹلزم کو جو ہے وہ واشنگٹن میں جگہ نہیں ملے گی، اور وہ وقت دور نہیں ہے. بہت بصیرت افروز لوگوں نے تو آج سے 50 سال پہلے، 100 سال پہلے اس کو دیکھ لیا تھا، مگر ہمارے اور آپ کے جیسے لوگ جو ہیں وہ تو ظاہری بات ہے بغیر دیکھے ہوئے یقین نہیں کرتے. آج ہماری آنکھیں دیکھ رہی ہیں، ایسا ہی. آج ان کی ابھی انٹرسٹ بیس اکانومی جو ہے وہ اپنے آپ کو ریویو پہ ریویو کرے جا رہی ہے، وہ ری شیڈول کرے جا رہے ہیں تمام، کیونکہ لوگ ادا نہیں کر پا رہے ہیں. بالکل لوگ اس شکنجے میں پھنس گئے ہیں کہ مصنوعی طور پر ان کو آسائشوں میں، ان کو آرائشوں میں لگا کر ان کو جو ہے وہ کیپٹلزم کا غلام بنا دیا. اس کے بعد وہ ایک مشین کے ذریعے کام کر رہے ہوں، اور اس کے نتیجے میں وہ روز بروز انفرادی لیول پہ بھی مقروض ہو رہے ہیں، اور بحیثیت اجتماعی طور پر ریاستیں جو ہیں مقروض ہو رہی ہیں. یہی حال پاکستان کا ہے. ہم تو ہماری تباہی اگر آپ نے دیکھنی ہے نا تو ہماری سب سے اچھی مثال پاکستان کی مثال ہے. ہم کلمہ لا الہ پہ بنے ہیں، اللہ تعالیٰ کے، ہم آپ کا جو ہے اس ملک کے اندر یہ ہمیں ملا ہے، اور ہم ایک ویلفیئر ریاست بنیں گے. ہم جو ہے وہ معاشرے کا وہ تفرقہ ختم کر دیں گے کہ جو ظالم کو جو ہے سپورٹ کرتا ہے مظلوم کے ساتھ نہیں ہوتا ہے، جو محکوم کے ساتھ نہیں ہوتا ہے حاکم کے ساتھ ہوتا ہے. ہم نے تو یہ ریاست، یہ جگہ بنائی اسی کے لیے تھی. اور قائد اعظم محمد علی جناح کی جدوجہد ہو یا علامہ اقبال کا پورا خواب ہو، وہ سب اسی پر. آپ دیکھیں گے کہ ہماری ان کی شاعری کے اندر، قائد اعظم کے ہمارے تمام اقتصابات کے اندر بھی جو ہیں ان کے خطبات میں بھی سب چیز یہی ملے گی کہ وہ
پاکستان کی عوام سے ایڈریس کر رہے ہیں کہ پاکستان کیسا ہوگا، ویلفیئر ریاست کا ایک پورا کانسیپٹ دے رہے ہیں. تو ہم نے جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ وعدہ وفا نہیں کرا تو آج آپ دیکھیں ہمارا کیا حال ہے. اور یہ جو آئی ایم ایف سے اور سب سے، میں آپ کے پروگرام کی وسادت سے پوری پاکستان کی 25 کروڑ عوام سے آج پوچھنا چاہتا ہوں یہ سوال کہ یہ آئی ایم ایف کے قرضے لے کر، ورلڈ بینک سے قرضے لے کر ہمیں کوئی فائدہ ہوا ہے، نقصان ہوا ہے؟ ہم ٹوٹل خسارے میں ہیں. ہمارے لوگ آج بھی پریشان ہیں. آج اس شہر میں کراچی کی بات کریں، ڈھنگ کے سرکاری اسپتال نہیں ہیں. تو اس کا مطلب یہ قرضے عوام کے لیے نہیں لی جاتے. یہ قرضے جو ہیں ایک طبقہ، آپ کے پاکستان کا ایک طبقہ اس کو انجوائے کر رہا ہے، چاہے وہ آپ کے بیوروکریٹس ہوں، چاہے وہ آپ کے سو کالڈ اس طبقے کے سارے سیاستدان بھی نہیں، اس طبقے کے سیاستدان ہوں جو ان کو سوٹ کرتے ہیں، ان کے تائے مامے چاچے ہیں، این آر او کی فیسلٹیز لیتے ہیں، چاہے ہماری جو ہے وہ کوئی فورسز کے لوگ ہوں بے شک، تو وہ ان کو سوٹ کرتا ہے. ورنہ اگر ہم آج بھی سادگی کی مثال اختیار کریں، آج کیا بات ہے کہ آج جو ہے وہ 500% جو ہے تنخواہوں میں اضافہ کر رہے ہیں. ہم جو ہے مراحت میں اضافہ کر رہے ہیں. جب ہم ایٹامک پاور ہیں اور ابھی حال ہی میں ہم نے ثابت بھی کرا ہے، تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم اپنے دفاعی بجٹ کے اندر اتنا بڑا اضافہ کریں. اسی طرح آپ تعلیمی بجٹ دیکھیں، 2000 ارب روپے کا ڈاکٹر صاحب اس دفعہ بجٹ ہے اگر آپ تمام صوبوں کو اور مرکز کو ساتھ ملا لیں، اور تعلیم نام کی کوئی چیز نہیں ہے. کہیں ہم نے خبر ملتی ہے گدھے بندے میں، کہیں گھوڑے بندے میں، اور تعلیم کے ساتھ یہ زبو حالی. آج پاکستان میں پرائیویٹ سیکٹر آپ یہ دیکھیے، چاہے وہ کیسے بھی ہیں، وہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں، ورنہ تعلیمی نظام آپ دیکھیں پرائیویٹ سیکٹر چلا رہا ہے اس ملک کا. اگر آج کراچی میں سارے پرائیویٹ اسکول بند ہو جائیں، اچھا ان کی بھی لگام کمرشلزم ہی ہے، ان کو بھی ریاست ہی یعنی سپورٹیو انداز میں چلا رہی ہے کیونکہ آپ نے تعلیم دی نہیں ہے. تو اس وجہ سے آج دیکھیں پچھلی دفعہ کے پیلے اسکول جو ہیں سارے جو گورنمنٹ کے اسکول ہیں سب اسی سے پڑھے ہیں. سارے بڑے بڑے لوگ جو چارٹرڈ، میں میرے ایک جاننے والے انہوں نے وہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں، انہوں نے میٹرک میں فرسٹ کلاس فرسٹ پوزیشن لی، انٹر میں ٹاپ کیا، اور اس کے بعد گریجویشن میں بھی ٹاپ کیا، اور وہ اسی گورنمنٹ کے اسکول سے پڑھے ہوئے. تو ہمارے لوگ جو ہیں ان کے اندر پوٹینشیل ہے، ان کے اندر ایک کیپیسٹی ہے، مگر اصل بات یہ ہے کہ ہمیں پھر دوبارہ جو ہے نا توبہ کا راستہ اختیار کرنا پڑے گا. اور وہ جو سچائی کا اور وہ جو ویلفیئر ریاست کا جو راستہ ہے پاکستان کے لیے، کہ جس کے اندر چاہے یہاں کی اقلیتیں کیوں نہ ہو، ان کے ساتھ ہم نے ایسا سلوک کرنا ہے کہ وہ ہم سے امپریس ہوں کہ یار عدل تو ان کے پاس ہے، انصاف تو ان کے پاس ہے، کہ ان کا اپنا مسلمان تھا غلطی پر تھا اس کو یہاں پر سزا ہوئی ہے. تو یہ جو نظام ہم قائم کر رہے ہیں، اگر ہم اس سے ہٹ جائیں گے اور ہم اور آپ جو ہے وہ ایک معاشی جدوجہد میں، کوئی برائی نہیں ہے معاشی جدوجہد میں، معاشی جدوجہد تو وہ ایسے ہی ہو جاتی ہے. آج اگر میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ میری کوئی ایفرٹس کام آ گئی تھی میری جو ہے وہ ویلتھ کو بڑھانے کے اندر، تو یہ غلط فہمی ہوگی. میرے خیال میں یہ اللہ کا فضل ہوتا ہے کہ جو آپ کو جائز راستے سے دیتا ہے. جو ناجائز راستے سے دیتا ہے وہ آپ کا اللہ کا فضل نہیں ہوتا، بلکہ وہ آزمائش ہوتی ہے جو آپ کو لوٹانی ہوتی ہے. بالکل ایسا ہی. گفتگو جاری رکھتے ہیں، دونوں حضرات سے بڑی اچھی گفتگو ہو رہی ہے، اور ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، ایک مختصر سی بریک ہے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں، گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے شروع کریں گے. آپ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام. بہت خوب. ویلکم بیک جی. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے گفتگو کا سلسلہ جاری تھا. معزز مہمان تشریف فرمائے، ان سے بڑی اچھی گفتگو ہو رہی تھی. ملک کی معاشی صورتحال کے حوالے سے اس کا جائزہ لینے کی کوشش کر رہے تھے کہ معاملات کو سمجھا جائے اور شاید سمجھایا بھی جائے کہ اس معاشی پورا جو نظام رائج ہے، رائج سے زیادہ میں اس کو کہوں گا کہ مسلط ہے، اس کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب ابھی کچھ دیر پہلے جیسے بات ہو رہی تھی، عامر بھائی نے بڑے کھل کر تمام چیزوں کی نشاندہی کی اور بڑا صاف الفاظ میں اس چیز کو بتا بھی دیا کہ وہ جو نظام ہے جب تک وہ بہتر نہیں بنے گا اس کے اثرات آپ کو نظر نہیں آئیں گے، اور اسی طرح اگر بگاڑ بھی ہوگا تو سب جگہ اثرات اس کے برابر نظر آئیں گے. اچھا ابھی آپ کچھ دیر پہلے بڑی اچھی گفتگو کر رہے تھے، میں چاہوں گا ذرا معاشی پہلو ہے اس کو اجاگر کیا جائے کہ ہم کیسے سیکھ سکتے ہیں. اب تو نہ وہ اساتذہ ہیں، نہ وہ راہبر ہیں، نہ رہنما ہیں، سیاسی قائدین بھی ماشاءاللہ چند ایک کو چھوڑ کے باقی جو ہیں، میں اس کے اوپر بھی چاہوں گا تبصرہ نہ کروں، بہتر ہے ذرا آپ فرمائیے گا تو اس صورتحال کو کیسے بہتر بنایا جائے، خاص طور پہ نوجوان نسل جو ہمارے لیے اس وقت سب سے بڑا چیلنج ہے. فرمائیے گا. دیکھیے یاسر بھائی، ہم نے اپنے بڑوں سے سیکھا کہ اٹھنا بیٹھنا معاشرے میں کس طرح ہم نے کرنا ہے. یقیناً ایسا ہی. ہمارے ماں باپ نے، ہمارے اساتذہ نے ہمیں سکھایا کہ باہر سے آئے اس کو ویلکم کیسے کرنا ہے. میں نے لاسٹ پروگرام میں بھی آپ کو عرض کیا تھا کہ میں
कुछ अर्सा पहले मीरपुर खास से बिलोंग करता हूँ, कुछ अर्सा पहले मैं अपने बच्चों को लेके अपना गांव दिखाने के लिए गया, बहुत खूब। जहाँ से मैंने पढ़ा, सारे पता किया असातिज़ा का। तो एक दो असातिज़ा जो है वो हयात हैं, अल्लाह पाक उनको सलामत रखे। तो मैं उनसे मिला जाके, आमिर भाई वैसे सिंधी में जैसे घुटने को हाथ लगाते, तो मैंने इस तरह उनको सलाम किया। तो उन्होंने बहुत दुआएं दी और फरमाने लगे क्या कर रहे हो? मैंने कहा सर बस आपकी दुआओं ने, आपकी मार ने मुझे डॉक्टर बना दिया है, वरना मैं तो गली में फिरने वाला एक आवारा सा था। तो बेगम कहने लगी किस लिए लाए? मैंने कहा ये इसलिए लाया कि बच्चों को दिखाने के लिए कि मैं 54 के अंदर भी अपने असातिज़ा का वैसे ही अदब कर रहा हूँ जैसा कि मैं शुरू में किया करता था, 80s में करता था, अपने बच्चों को ये दिखाने के लिए। बहुत खूब, ये बड़ा जब हम अपने बच्चों को सीधे रास्ते पर डालेंगे तो बच्चे हमारे ऑटोमेटिकली इसी तरह मुआशरा जो है ना ग्रोथ करता जाएगा। कुछ उलमा हैं, मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब हैं, अल्लाह ताला हयात दे उनको, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब हैं, और हर मसलक मुआशरे में अच्छे उलमा है कि जो मुआशरे को जोड़ना चाहते हैं। लेकिन जैसे आमिर भाई ने फरमाया कि अगर हम यहाँ भी जंग शुरू कर देगा ना तो हम बहुत जल्दी हाईलाइट हो जाएंगे, और अगर हम ऐसी अच्छाई की बातें करेंगे तो बोर प्रोग्राम है यार, छोड़ो इसको बंद कर दो। क्या बात है। तो अगर हम उनकी बातों को सुनना नहीं चाहते, मुफ्ती तकी साहब कुछ फरमा रहे हैं, अबे बंद कर भाई, ये तो पता नहीं क्या बोल रहा है। मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब कुछ फरमा रहे हैं, अबे भाई बंद कर यार। और मसाले के उलमा कुछ फरमा रहे हैं, हम जो जोड़ने वाली बातें हम उनको सुनेंगे नहीं। और जहाँ शोर शराबा और खतीब साहब उछलेंगे और ये करेंगे, वाह जी वाह सुभान अल्लाह, वहाँ हम नारे मारते रहेंगे। ये जोड़ जब तक मुआशरे के अंदर नहीं आएगा, बड़ों के पास हम नहीं बैठेंगे, उनसे नहीं नॉलेज लेंगे, उनसे नहीं सीखेंगे, ख़राब ये बिगाड़ पैदा होता चला जाएगा। और नौजवान नस्ल कितना बिगाड़ की तरफ चलेगी। आप देख रहे हैं माशाल्लाह, आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से ताल्लुक है, ऐसे ही आपके पास तो नित नई कहानियाँ रोज़ाना आती होंगी। हम तो एक छोटे से क्लिनिक में बैठ के कहानियाँ सुनते हैं कि माँ बाप कितना फ्रस्ट्रेशन का शिकार है कि बच्चा अदब नहीं कर रहा, बच्चा ये नहीं कर रहा, वो नहीं कर रहा, फलां नहीं कर रहा। मैंने सुना था कि इटली में कुछ अर्सा पहले स्कूल के बच्चों ने जुलूस निकाला था, हमें हमारे माँ बाप वापस दिए जाए। तो उनकी वो पुलिस वाले आगे क्या हुआ, उन्होंने कहा हम घर जाते हैं स्कूल से थके हुए, अम्मा उधर लगी मोबाइल चला रही है, अब्बा उधर लगा हुआ, बेटा उधर लगा, बहन उधर, लेकिन हमें कोई पूछता है कि बेटा आप स्कूल से आए हो, क्या खाना है, क्या करना है, क्या। तो मोबाइल इतनी हमारी ज़िंदगी को जो है ना, वो आज अपने मुआशरे में हम देख लें, बाप घर पर थका हुआ आता है, ना बेटी पूछेगी ना बेटा पूछेगा, माँ शायद इल्ला माशाल्लाह पूछे कि भाई आप थके हुए आएगा, पानी कुछ आएगा, ठंडा वंडा नहीं। बाप बेटा अच्छा जी बाबा 1 मिनट आया, बस 1 मिनट आया, बस 1 मिनट आया। वो 1 मिनट में वो बेचारा खुद ही उठ के कहता मैं खाना गर्म करके जो है वो खा लूँ। तो अर्ज़ करने का मकसद ये है, माशाल्लाह आबिद भाई ने बहुत अच्छी गुफ्तगू की, अल्लाह पाक इनको सलामत रखे, इनकी उम्र में बरकत अता फरमाए। इन जैसे लोग यकीनन मुआशरे में जब जुड़ेंगे हमारे साथ तो अल्हम्दुलिल्लाह मुआशरे के अंदर अच्छाई बेहतरी होगी, अच्छाई आएगी। और जब हम जोड़ वाली बातें करेंगे, जोड़ की तरफ चलेंगे, तो हमारे नौजवान नस्ल भी हमारे साथ जुड़ेंगे, और जब उनके जहनों में अच्छी बातें जाएंगी तो इंशाल्लाह मुआशरे के अंदर बहुत अच्छी बात आपने की है डॉक्टर साहब। अब वो लोग मैसर नहीं है। जब हमने सहाफ़त का सिलसिला शुरू किया, डॉक्टर साहब की बात से याद आ गई, तो असातिज़ा ऐसे हुआ करते थे। अल्लाह गरी की रहमत फरमाए, प्रोफेसर डॉक्टर गफूर अहमद साहब, एक बहुत बड़ा नाम पाकिस्तान का। तो हम उनके पास इंटरव्यू के लिए चले गए ऐसे ही, और करने तो उनका इंटरव्यू गए थे, लेकिन वो इतना कुछ सीख के एक नशिस्त में आ गए कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। जो हमें आज तक के लिए हमारे लिए बहुत है, वो सिर्फ एक मुख्तसर सी नशिस्त में इतना कुछ हमें सिखा गए। ऐसे लोग हुआ करते थे, तो वो बड़ा यादगार एक वो था। तो वो लोग मैसर भी तो नहीं है अब तो, जिस किस्म के लोग हैं, मैं नाम तो नहीं ले सकता उनका, अब मैं क्या करूँ, नौजवान नस्ल को क्या समझाऊँ और क्या बताऊँ, फिर ज़रा फरमाइए। यासिर भाई, डॉक्टर साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए, देखिए ऐसे लोग मैसर तो हैं, मगर वो हाईलाइट नहीं है, वो प्रोमोट नहीं होते। बात यह है कि आप टीवी चैनलों पे भी देख लें, वहाँ पर जो है वो पॉइंट स्कोरिंग वाले लोगों को ज़्यादा मौका दिया जाता है। पॉलिटिशियंस होंगे जो मस्बत बात कर रहे होंगे, उनको नहीं लिया जाएगा, उसको रेटिंग ऊपर करनी होगी। इसी तरह अफसोस के साथ कहना पड़ता है, सो कॉल्ड उलमाए कराम भी वही वाले आते हैं, तो ना चैनल उनको अप्रिशिएट कर रहा है, और हम भी बहैसियत एक जिसको कहना चाहिए मस्जिद के नमाजी के मुख्तदी के, हम भी जो है वो स्पीकर में तलाश कर रहे होते हैं ज़रा कि यार ज़रा मिर्चों वाली बातें हों, और मेरे दिमाग में जो फॉलोइंग है और मैंने जो अपनी जन्नत बनाई हुई है कि मैंने ही जाना है और आपने तो जाना ही नहीं है जन्नत में, तो मैं ही हक पर हूँ, ये जो मैंने सारे डिसीजन लिए हुए हैं, तो मुझे भी मिंबर में है ना उसी में मज़ा आ रहा होता है। मगर डॉक्टर साहब ने भी बड़ी अच्छी बात रखी, और देखें हमारे दरमियान जोड़ने के लिए तो अल्लाह करीम ने बहुत आसानी कर दी है। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, और आप पर ये किताब नाजिल हुई,
جو قرآن کی بات کرتا ہے وہ ہماری بات ہے, معیار ہو گیا جو یہ. قرآن سے ہٹ کے بات کرتا ہے وہ ہماری بات نہیں ہے, جو قرآن کی روشنی میں احادیث کی بات کرتا ہے, احادیث کو جوڑ کے بات کرتا ہے قرآن سے, وہ ہماری بات ہے, ہمیں سمجھنا چاہیے. ہم سے تو ہمارا سوال ہوگا. دنیا میں تمام چیزوں کے آج آپ چیٹ جی پی ٹی پہ کسی پہ اے آئی پہ ڈالیں, سارے ترجمے ساری زبانوں میں آ جائیں گے. بالکل ایسے ہی. دوسرا یہ کہ لوگوں کو اس سے بھگائیں نہیں. دیکھیں آپ روکیں گے بھی تو لاکھ لوگ تو اس پہ آ گئے ہیں. بالکل صحیح. تو کیوں نہ ان تمام چیزوں کو ہمیں ایک معنوں میں اعتراض درست بھی ہے, مگر ہم یہ جو ٹیکنالوجی لوگ بچے استعمال کر رہے ہیں, موبائل استعمال کر رہے ہیں, لیپ ٹاپ استعمال کر رہے ہیں, ٹیبلٹ استعمال کر رہے ہیں, اور یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, پوڈ کاسٹ ہو رہی ہیں, کیوں نہ وہاں ہم مثبت سرگرمیوں کو فروغ دیں. بہت خوب. ہم جو ہے اس کو جو ہے تعلیم اور علم کا ذریعہ بنائیں, ہم اس کو جو ہے لوگوں کے لیے ہنر کا ذریعہ بنائیں. جب ہم اس پلیٹ فارم, دیکھیں کوئی بھی چیز ہے نا, یہ ہاتھ ہے, یہ کسی کا سہارا بن سکتا ہے, کسی کو دھکا دے سکتا ہے. یہ زبان ہے, یہ کلمہ خیر بھی کر سکتی ہے اور کلمہ شر بھی کر سکتی ہے, ابھی 2 منٹ میں فساد ہو سکتا ہے. بالکل. تو اصل چیز اس کا برتنا, اور میرے خیال میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم سے جو جواب دہی کریں گے اسی بنیاد پہ کریں گے کہ آپ کو صلاحیت یہ دی تھی. بالکل ٹھیک ہے. جو قرآن کا بھی جو پہلے رکوع کے جو سورہ بقرہ کی آیت ہے, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, ہم نے جو تمہیں رزق مانے وہ نہیں روٹی کپڑا مکان, جو صلاحیت دی تھی, جو صلاحیت دی تھی, لکھنے کی صلاحیت ہے وہ مثبت استعمال ہونی چاہیے, بولنے کی صلاحیت ہے وہ مثبت استعمال ہونی چاہیے. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں نا, یہ ہمیں حکومتی ایوانوں میں بھی نظر آنی چاہیے, یہ ہمیں سرکاری اداروں میں نظر آنی چاہیے, یہ صرف جمعے کے خطبے میں گفتگو کی حد تک نظر نہیں آنی چاہیے. اور پھر سب سے پہلے میں یہ سوچوں, عامر رفیع, آج میرا کوئی ہندو, کوئی کرسچن, کوئی یہودی, کوئی آئے بزنس کمیونٹی کا بندہ آئے اور میں اس کو بتاؤں کہ یار ہم لوگ بہت پکے مسلمان ہیں, اور وہ کراچی آئے, پاکستان آئے, تو کیا امپریشن لے گا؟ کیا میں اس کو دعوت دے سکتا ہوں کہ تو اسلام میں داخل ہو جا, کہ وہ جب دیکھے کہ یہاں اتنے گندے لوگ ہیں, راستے میں گٹر ابل رہے ہیں, کچرے پھینک رہے ہیں, ایک دوسرے سے بات کرنے میں جو ہے وہ آدھا وقت تو گٹکے میں لگ جاتا ہے, تو کیا کہ بڑے انڈسپلن لوگ ہیں, سگنل پہ ہی رکتے ہیں. وہ کہیں گے مسلمان, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھلے قرآن کے اندر بات سچ ہے, حق ہے, مجھے اٹریکٹ بھی کرتی ہے, مگر میں اس کا عملی نمونہ جب دیکھتا ہوں تو میرے لیے کوئی اٹریکشن نہیں ہے. تو ہمیں تو یہ سوچنا چاہیے ہم اسلام کے ایمبیسڈر ہیں, ہم اپنے گھر کے بھی ریپرزینٹیٹیو ہیں, جس طرح اپنے ماں باپ کی خاندان کی پہچانیں, اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی حیثیت سے بھی ہم پہچانیں. تو اپنی اس پہچان کو, ہمارا برانڈ جو ہے وہ یہ ہے, ہمارا برانڈ جو ہے وہ یہ حلال کمائی ہے, ہمارا برانڈ جو ہے وہ حرام سے بچنا ہے, ہمارا برانڈ جو دیانتداری ہے. تو یہ جو ہماری ایتھیکل ویلیوز ہیں اس نے پیچھے چلی گئی ہیں, اور ایتھیکل ویلیوز نے کچھ ہمیں کچھ چند دن منانا سکھا دیا ہے, دیگر چیزیں کنورٹ ہو گئی ہیں, چند تقریبات کا اہتمام سکھا دیا ہے. آج دیکھیں دنیا میں ہم کتنی بھی یہاں بیٹھ کر باتیں کریں ڈاکٹر صاحب, آج غزہ میں 50,000 سے زیادہ لوگوں نے جانیں دے دی ہیں اللہ کے راستے میں, معصوم بچوں نے دے دی ہیں, عورتوں نے دے دی ہے. میں اور آپ کتنی واضح نصیحتیں کرتے رہیں, کتنے ہی وظیفے بتاتے رہیں, انہوں نے تو عملی طور پر انجام دے دیا ہے. وہ جو حج اور عمروں کا دیکھنے کا ثواب ہے وہ بالکل توجہ دلانے کے لیے, مگر حج اور عمرہ ہوتا وہی ہے جو جا کے کیا جاتا ہے. تو اسی طرح ہم اور آپ جو ہیں جتنے بھی وظائف پڑھا دیں, کچھ بھی کر دیں, مگر اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے نا. ان کے ننھے معصوم بچے اس کے راستے میں گئے ہیں, ان کی خواتین گئی ہیں, ان کے مرد گئے ہیں. کیا میں یہاں پر جو ہم کہتے ہیں ٹھنڈے ایسیوں میں بیٹھے ہوئے اور اپنی باتیں کرتے ہوئے اپنی دنیا میں مگن لوگ, آج کی معیشت میں ان شہداء کا کنٹریبیوشن شامل ہو گیا ڈاکٹر صاحب. پوری مسلم امہ کے اندر آلٹرنیٹ برانڈ کی پوری لہر دوڑی, اور صرف پاکستان میں نہیں باقی ساری دنیا میں بھی لوگوں نے کہا ہم اسرائیلی برانڈ استعمال نہیں کریں گے, منیمائز ہو گئے. ہم جو ہے وہ یہ امریکن برانڈ استعمال نہیں کریں گے. ٹرکی والوں نے سوچا, ان کے ویسے بھی بہت زیادہ برانڈنگ ہے میڈ ان ٹرکی کی, انہوں نے کہا بھائی اب باقی چیزیں بھی اگر ہم استعمال کر رہے تھے نا, تو ہم تو KFC نے سوچا بھائی آپریشن ہی بند کر رہا ہوں میں تو ٹرکی کے اندر. ہم نے آپ نے دیکھا بھی, اس لیے کہ کسٹمر نے لوکل برانڈز کے اوپر رخ کرا. اسی طرح دیگر ممالک, ملیشیا ہے, ایجپٹ ہے, اور خود پاکستان میں بھی آپ دیکھیں لوگوں نے سوئچ کیا, کمپنیوں نے, دیگر کمپنیوں نے آفریں نکالی کہ بھائی نہیں ہم تک رہو, بہت مارکیٹنگ کری. مگر یہی جو آپ نے بتایا, جن علماء کا نام ابھی ڈاکٹر صاحب نے لیا, انہوں نے, میں ان کو خراج عقیدت پیش کروں گا, انہوں نے فرنٹ لائن پر آن کر قوم کی رہنمائی کری. انہوں نے کہا کہ ان اشیاء کو چھوڑ کر آپ پاکستانی اشیاء پہ جائیں, چاہے تھوڑی مہنگی ہو, چاہے کوالٹی میں آج اچھی نہیں ہے. اور ان اشیاء والوں کو بھی ایڈریس میں کروں گا کہ اپنی کوالٹی کو بہتر کریں, مارکیٹ میں کمپیٹ کریں. آپ کی چیز جو لکھی ہوئی ہو وہ ہونی چاہیے. اپنے آپ کو برانڈ کریں, مارکیٹ کرنا سیکھیں, برانڈ کرنا سیکھیں. اور اس وقت مارکیٹ میں ایک دفعہ پھر بہت بڑی اپورچونٹی موجود ہے. یہ جو ابھی اسرائیل کا ایران کے ساتھ معاملہ ہوا ہے, پھر مسلم امہ بیدار ہوئی ہے, پھر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جو ہے نا سبق پھر پڑھ صداقت کا. تو یہ جو صداقت کا یہ جو اپورچونٹی آئی ہے, میں پاکستان کی بزنس کمیونٹی کو اور کراچی ہائٹس کو بھی خصوصاً ایڈریس کروں گا کہ اس وقت مارکیٹ میں بہت بڑا ویکیوم موجود ہے. آپ فوڈ
FMCGs میں جائیے, آپ ہاؤس ہولڈ آئٹمز میں جائیے, آپ ٹوائلٹریز میں جائیے, ساری چیزوں کے اندر جو ہے اس وقت مارکیٹ میں گنجائش موجود ہے. آپ اپنے برانڈ کو انٹروڈیوس کریں, آپ سیکھیں. آج تو دیکھیں جدید AI ٹولز ہیں, یوٹیوبز ہیں, اور صرف ہم ہی نہیں کر رہے یہ کام. دیکھیں کراچی چیمبر آف کامرس یہ کام کر رہا ہے, FPCCI یہ کام کر رہا ہے, اور بڑی اچھی لیڈرشپ ہے کراچی میں چیمبر آف کامرس کی. جاوید بلوانی صاحب جو ہیں وہ بہت ہی ووکل آدمی بھی ہیں, اور وہ بزنس کمیونٹی کو سپورٹ بھی کرتے ہیں اس ساری چیز کے اندر. تو یہ جو سارے پلیٹ فارمز ہیں, خود ہمارے اس وقت جو کراچی کے پریزیڈنٹ ہیں سہیل عزیز صاحب, وہ خود چونکہ عرصہ دراز سے 30 سال سے اس سارے کام میں وابستہ ہیں, تو یہ اچھی اپارچونٹی ہے پاکستان کے لیے بھی اور کراچی کے لیے بھی کہ وہ اس ویکیوم کو فل اپ کر سکیں, اور نہ صرف اپنی اکانومی اپنی جو ہے وہ اکانومی کو بہتر کر سکیں, گھر کی, اپنی بزنس کی, بلکہ اس شہر کی اور اس ملک کی اکانومی کو بہتر کر سکیں. مگر یہ سب ممکن ہوتا ہے ہاتھ پکڑنے سے, دوسروں کو اسٹرینتھن کرنے سے. ان کو اگر مضبوط کریں گے اور یہ سوچ لے کر آئیں گے تبھی معاملات بہتر ہو سکیں گے. بہت ساری چیزوں کی عامر بھائی نے نشاندہی یہاں پہ کر ڈالی ہے, جس میں لوکل برانڈز کو بھی ایڈریس کیا, ان کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں. یقیناً اگر یہ اپرچونٹی آپ کے پاس آئی ہے تو اس کو گراسپ کیسے کرنا ہے, یہ آپ کو سوچنا ہے, قیمتوں کو کیسے کنٹرول میں رکھنا ہے. اور یہ جو ہماری ایک سوچ بن چکی ہے کہ سارا منافع آج ہی کما لو, کیونکہ اس کے بعد یہ ایشو اگر سیٹل ہو جائے گا تو شاید یہ اپرچونٹی اسی لیے آگے نہیں بڑھ پائے, یہ نہیں بڑھ پا رہا ہے. یہ ایک بہت بڑا وہ ہے جس کی وجہ سے ایک مارک لگ چکا ہے. سر اس کے بیٹھ کے ٹھنڈے دماغ سے دل سے سوچئے کہ اگر صاف نیت کے ساتھ, کیونکہ اس میں یہ پہلو بڑا شامل ہے, بڑے بڑے بزنس ماڈیول ہم نے اسٹڈی کیا, اس کے اندر سب سے پہلے جو چیز تھی وہ خلوص نیت کے ساتھ کام کیا, ایمانداری سے کام کیا, تب وہ جا کے اتنے بڑے بڑے برانڈز بنے کہ جن کے ٹیلی فون آج ہمارے ہاتھ میں. ان کے بارے میں ذرا AI کا ہی سہارا لے کے پڑھ لیں, آج تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ گرو کیسے کر گئے, پوری دنیا میں آج کیسے رول کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب لاسٹ میں اپنے کام کے حوالے سے ذرا مزید میں چاہوں گا ذرا گفتگو کر لی جائے کہ کیا ارادہ ہے آگے, اور جیسے بھی بات ہو رہی ہے کاروبار کے حوالے سے, تو کیا یہاں پہ بھی معاونت فراہم کی جا رہی ہے, اس کے حوالے سے آگاہ کر دیجیے. بس یاسر بھائی الحمدللہ میں عرض کرتا رہتا ہوں, ہر مہینے کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی ہماری ہو رہی ہے, اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. رہتی. لاسٹ پروگرام میں نے بتایا تھا کہ 24 تاریخ کو ہمارا جو ہے میگا کیمپ ہوا تھا, جس کے اندر ہم نے تقریباً 1500 سے 2000 پیشنٹ دیکھا تھا. اس کے اندر جی تقریباً 450 الٹراساؤنڈ کیے گئے, اور تقریباً 500 کے قریب جو ہے لیبس وغیرہ فری آف کاسٹ کی ہم نے. تو ابھی لاسٹ منتھ الحمدللہ ہم نے اپنا یہ چل رہی تھی جو گرمی کی لہر چل رہی تھی, اس کی ہم نے مختلف 2-3 جگہ پہ کیمپس لگائے, اور ابھی سیکنڈ منتھ کے اندر پھر انشاءاللہ ہمارا جو ہے نا ایک فری میڈیکل کیمپ مختلف پیرافریز کے اندر منعقد ہونے کے لیے جا رہا ہے. تو بس الحمدللہ اللہ کا شکر ہے, آپ جیسے دوستوں کی دعائیں ہیں, عامر بھائی جیسے مخلص دوست ہمارے ساتھ ہیں کہ جو اس نظام کو چلا رہے ہیں. چلا تو اللہ رہا ہے, لیکن ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس اللہ پاک نے اپنی انسانیت کی خدمت کے لیے ہمیں جو ہے نا وہ چنا ہوا ہے. اور پھر اپنے مرشد کا وہی پیغام دوں گا کہ اگر آپ لوگوں کے لیے راستہ کھولیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستہ کھولیں گے. اگر ہم لوگوں کے لیے گڑھا کھودیں گے تو سب سے پہلے ہم خود اس کے اندر گریں گے. تو اللہ کی مخلوق کے لیے راستے میں آسانیاں پیدا کریں. مرشد فرماتے ہیں آپ کلینک میں بیٹھے ہیں, پیشنٹ دیکھ رہے ہیں, زبان سے ذکر کرتے رہیں, اس کو وعظ و نصیحت کریں, مخلص ہو کے اس کو دوائی دیں جس چیز کی ضرورت ہو. نہ کہ تھائی لینڈ کے دورے پہ آپ نے جانا ہے تو آپ فلاں کمپنی کی دوائیاں لکھیں. کیا اچھی بات ہے, ابھی آپ کی گفتگو سے ہی بہت سارے آئیڈیاز مجھے آ گئے. آن ایئر کہہ رہا ہوں, بہت ساری کمپنیوں نے الحمدللہ مجھے کہا کہ فیسیلیٹیٹ کر دیتے ہیں. سروسز کا لفظ استعمال ہوتا ہے اس برائبری کو. جی, اور بہت ساری سروسز ہم آپ کو دے دیتے ہیں. میں نے کہا میں نے جب جانا ہے نا اس دنیا سے تو ایک کفن ہوگا اور اس میں بھی جیب نہیں ہوگی, تو میں کیوں بھاری اپنے اوپر وزن لے کر جاؤں. اور اگر میں یہ سوچوں بیٹھ کے کہ اگر میں کسی ڈاکٹر کو دکھانے کے لیے جاتا ہوں اپنی بیٹی کو, اور میری بیٹی کو اس چیز کی ضرورت نہیں ہوتی اور ڈاکٹر صاحب ایک لسٹ دے دیتے تو مجھے کتنی تکلیف ہوگی. تو یار میں اگر کسی مریض کوئی میرے پاس آتا ہے, وہ غریب آدمی ہے, کچی آبادی میں بیٹھا ہوا ہوں, مزدوری کرتے ہیں بیچارے لوگ, پتہ نہیں کس طرح گھر کو چلا رہے ہیں, میں اس کو پرچہ ایک پورا دے دیتا ہوں, یہ ٹیسٹ کرواؤ, اس کی ضرورت بھی نہیں. اللہ کو پتہ ہے, یہ مجھے پتہ ہے, یہ دوائیاں لکھو, یہ دوائیاں لکھو, یہ دوائیاں لکھو, کہ صرف آپ کے ٹارگٹ کو پورا کرنے کی. تو بھائی میں ایسا کرتا تو میں آج کرائے کے مکان میں نہ رہتا. 30 سال ہو گئے مجھے رہتے ہوئے, اللہ کا شکر ہے. لیکن مالک کا احسان ہے الحمدللہ, ذہنی طور پہ پرسکون ہوں. رات کو 2 بجے اکیلا کلینک بند کر کے آتا ہوں, کوئی گارڈ کی ضرورت نہیں, کسی سروس کی کوئی ضرورت نہیں. اس کی مخلوق کے لیے راستہ پیدا کر رہا ہوں, وہ میرے لیے راستہ
पैदा कर रहे हैं, क्या बच्चे अच्छी पढ़ बात गए, है। लिख गए, डॉक्टर बन गए, सारा कुछ अल्हम्दुलिल्लाह, और मैंने क्या करना है। बिल्कुल ठीक है। उसकी मखलूक के लिए बेहतरीन सोचो, अल्लाह आपके लिए रास्ते खोल काश ये सोच जो है अल्लाह ताला सबको दे और अपनी इस तरह सलाहियत और सोचते हैं। नफे को डिवाइड करें, अल्लाह ताला आपके माल को, आपके नफे को मल्टीप्लाई करेगा। मल्टीप्लाई बहुत कर प्यारी देगा, बात कही बड़ी डॉक्टर अच्छी साहब बात है। ने। वरना मैं तो ये सोच रहा था, अभी एक बच्चे से मैंने पूछा कोई सक्सेस कोई बताओ, कोई बिजनेस मॉड्यूल इस वक्त जो हो, उसने कहा आप लैब बनाएं, डॉक्टर को अपने साथ इंगेज करें, वो टेस्ट लिखेगा, आपका काम चलेगा, डॉक्टर बढ़ाते जाएं, टेस्ट बढ़ते चले जाएंगे। मैंने कहा माशाल्लाह, ये सोच हमारे यहाँ, यही हमारे लोग हैं। और हकीकत तो ये है कि सिलसिला भी यही राइज है कि जितने माशाल्लाह लैब्स काम कर रही हैं, ज़्यादा क्या कहूँ, मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, उनको बड़ा नागवार गुजरेगा, लेकिन सूरत हाल तो यही है। अब ना चाहते हुए, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि माशाल्लाह एक लफ्ज़ पहले इस्तेमाल हुआ करता था मसीहा, इसके साथ इस्तेमाल करते थे, अब तो अल्लाह का शुक्र है कि लोगों को समझ में आ गई है, तो उससे अब जुदा कर दिया, क्योंकि पैसे लेके अब तो काम हो रहा है। जब आप पैसे भी दे रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, तो मसीहा ही वगैरह तो एक तरफ रह गई। आमिर भाई, लास्टली आप ज़रा बताइएगा कि एक्सपो के हवाले से जो सिलसिला आपने शुरू कर रखा है, कितने लोगों को एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, और इससे क्या नताइज की उम्मीद की जा रही है, थोड़ा सा हवाले से भी बता दीजिए। यासिर भाई, मेरा ब्रांड पाकिस्तान हमने 2024 में पहला प्रोग्राम किया था इसका, और एक बहुत ही मैसिव क्राउड जो है उसके अंदर आया था। ठीक है। और खुद जो एक्सपो की इंतजामिया था उसके लिए भी सरप्राइजिंग था वो सारा। हाफिज नईम साहब ने इसका इनिशिएटिव लिया था, और उस वक्त जो है वो गजा की रिजीम हुई थी, तो एक पूरा कौम के अंदर वलवला और जोश था। उसको फिर सोहेल अजीज साहब ने, हमारे जो कराची के प्रेसिडेंट हैं, जो अभी इस वक्त आउट ऑफ कंट्री है, वरना आज आपके प्रोग्राम में भी जरूर शरीक होते हो, तो वो उन्होंने उस आइडिया को बाइक किया, और हमने जो है इसको लोगों को ऑन बोर्ड किया। उन सबका भी शुक्रिया, एग्जीबिटर्स का। और अब उसके अंदर हमने कॉन्फ्रेंसेस की थी, हमने उसके अंदर जो है एक्सपोर्ट्स के हवाले से जो कंप्लाइंसेस चाहिए होते हैं, आईबीएस के लोग हमारे साथ जुड़े हुए थे, तो ये पूरा एक अच्छा माहौल के अंदर 2024 का प्रोग्राम हुआ। उसी की कंटिन्यूटी में इसी साल जनवरी में उससे डबल साइज की, अब जो है वो मुनीम जफर साहब जो है वो उसको यानी हमें जो है वो हेड करते हैं यहाँ पर, तो उनकी सरबराही के अंदर जो है पाकिस्तान बिजनेस फोरम ने यहाँ पर जो है वो मेरा ब्रांड पाकिस्तान 2025 किया था। और अब मैं आपको एक बात बताऊं, 2026 के अंदर जो होने जा रहा है ये जनवरी के अंदर होने जा रहा है, और पहले से 4 टाइम बड़ी एक्सपो होने जा रही है, और कराची एक्सपो सेंटर में जो होने जा रही है। और इसके अंदर हम बहुत सारी दीगर और चीज़ों को भी इन्वॉल्व कर रहे हैं। ई कॉमर्स उसके अंदर जो है, इसके अंदर इंशाल्लाह ताला नेटवर्किंग लाउंज इसके अंदर आ रहा है, एसएमएस की प्रमोशन आ रही है, विमेन का जो है एक अलग से जो है पवेलियन आ रहा है, इसी तरह स्टार्टअप्स जो हैं उनके हवाले से जो है इसके अंदर चीजें आ रही हैं, इंक्यूबेशन सेंटर और दीगर सारी चीजें इसके अंदर। और पाकिस्तान की और कराची के नामवर बिजनेस कम्युनिटी जो है उनकी हमें खिदमत हासिल है अल्हम्दुलिल्लाह, चाहे चैम्बर के सदर हों इस वक्त, या एफपीसीसीआई के लोग हों, या दीगर और भी अथॉरिटीज़ हों, वो इंशाल्लाह ताला हमारे साथ ऑन बोर्ड हैं। बल्कि आज जो हमारी इसकी लॉन्चिंग प्रोग्राम हो रहा है, जिसके अंदर हम मुख्तलिफ जो सेगमेंट्स कर रहे हैं, उसके अंदर हम जो है अपने एग्जीबिटर्स जो हैं उनको मुख्तलिफ ऑफर्स भी कर रहे हैं, वो आज इंशाल्लाह ताला इसमें शरीक होंगे, तो उन ऑफर्स को बहुत अच्छे तरीके से अवेल कर सकते हैं। इसी तरह लाहौर में जो है जो एक्सपो सेंटर के अंदर होने जा रहे हैं डॉक्टर साहब, वो 14 और 15 अगस्त को लाहौर में है एक्सपो सेंटर के अंदर, और वो भी इसी विजन के साथ हो रही है। वहाँ हमारे लाहौर के बिजनेस फोरम के जो प्रेसिडेंट हैं जाज तनवीर साहब, वो खुद भी चूंकि एक रिटेल मार्केटिंग से मुंसलिक हैं, पूरे एफएमसीजीज की पूरी एक कंपनी चलाते हैं, तो उनका भी यही विजन है कि पाकिस्तान जो एटॉमिक पावर तो बन चुका है, हमने अपना हिस्सा डालना है इसको मईशत के पावर बनाने में, इकोनॉमिक पावर बनाया जाए, ये होना चाहिए मिशन। बिल्कुल ठीक है जनाब, वक्त मेरे पास अब सेगमेंट का बिल्कुल खत्म हो चुका है। मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ जनाब आमिर रफ़ी साहब का कि वो यहाँ पे तशरीफ़ लाए। मान भाई बहुत शुक्रिया आपका, डॉक्टर साहब आपका कि वो आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए और मुख्तलिफ हवाले से हमने गुफ्तगू की है, और सिलसिले को इंशाल्लाह आगे भी जारी रखेंगे। वक्त हो रहा है यहाँ पे एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद दूसरे सेगमेंट की तरफ बढ़ना होगा। आप देखते रहिए हमारा प्रोग्राम।